नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, शेख रशीद साहब कहते हैं कि मुल्क में एक बहुत बड़ा हादसा होने वाला है। हो सकता है खून रेज़ी या महलों में खूनी झड़पें शुरू हो जाएं। मुल्क में लोग जो हैं वो इमरान खान की एक कॉल पर निकले हैं और मौजूदा हुकूमत के ख़िलाफ़ सख्त नफ़रत पाई जाती है। गो मौजूदा हुकूमत कोशिश कर रही है कि लोगों को रिलीफ़ दें। मोतबर ज़राए से मालूम हुआ है कि घी और चीनी मार्केट में सस्ते मिलने शुरू हो गए हैं। इस तरह अगर ये रिलीफ़ देंगे, हो सकता है कुछ अरसे बाद लोगों की नफ़रत जो इस ख़ानदानों के साथ है जिन्होंने इस मुल्क को लूटा है, वो इनको भूल जाएं। लेकिन बहुत मुश्किल मालूम होता है। अभी तक लोगों को फ़ौज के साथ भी वो एतमाद नहीं रहा जो पहले हुआ करता था। फ़ौज एक अमन की ज़मानत होती है एक मुल्क के लिए, और फ़ौज की इज़्ज़त में इजाफ़ा होना चाहिए। इसलिए उनको अपने वक़ार का ख्याल रखते हुए ऐसे काम करें जो मुल्क के लिए कारआमद हों। इधर यूरोप में रूस और यूक्रेन की जंग के मामले में अभी तक कोई नरमी नज़र नहीं आ रही। अमेरिका दुनिया में अपनी बर्तरी साबित करने के लिए पूरी कोशिश कर रहा है, खा इसको दुनिया को तबाह ही क्यों ना करना पड़े। रूस और यूक्रेन के दरमियान जो मामला है, ठंडा होने की वजह से, ठंडा होने की ज़रूरत है लेकिन ऐसा नहीं हो रहा। उसको मज़ीद हवा दी जा रही है दोनों जानब से। यूरोप में भी एटमी असला इकट्ठा हो रहा है और रूस की कार्रवाइयाँ भी कम नहीं हो रही हैं। दोनों तरफ से जो है वो आग को हवा दी जा रही है, जो कि दुनिया के लिए नहायत ख़तरनाक साबित हो सकती है। अगर अचानक हमला दोनों तरफ से हो जाए तो फिर ये दुनिया चंद दिन की मेहमान ही होगी, क्योंकि ऐसा असला इन दोनों ताकतों के पास है कि दुनिया का मामला साफ़ करने के लिए चंद घंटों की ज़रूरत होगी। और ये बहुत ख़तरनाक मोड़ की तरफ दोनों ताकतें जा रही हैं। दोनों ताकतें हठधर्मी का शिकार हैं, तो इनकी हठधर्मी दुनिया के साथ जो बहुत ख़तरनाक ये खेल खेला जा रहा है, दोनों तरफ से जंग की भरपूर तैयारियां हो रही हैं। और इससे कबल कि एटमी हमला हो जाए तो उस वक़्त आपको संभलने का मौका नहीं मिलेगा। इसलिए मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जिस जगह एटम बम ने गिरना है वो जगह तो सदियों के लिए जल कर राख हो जाएगी, वहाँ तो कुछ भी नहीं बचेगा,
نہ انسان، نہ کوئی اور چیز دنیا کی بلڈنگیں. لیکن اس کے جو اثرات ہوں گے، جدھر جدھر تک ہوا اس کی جائے گی، ایٹمی شعاعیں جدھر جدھر جائیں گی، وہ متاثر کرتی جائے گی، تباہ کرتی جائے گی. وہاں پر انسان اگر موقع ملے اس کو تو وہ بچ سکتا ہے، کیونکہ اس کی ایٹمی شعاعیں یا زہریلی گیس جب پھیلے گی وہ میلوں کے حساب سے، بعض بڑے بم 100 میل تک بھی وہ علاقے کو کور کریں گے. جہاں تک بھی وہ اثر کرے گی، جدھر جدھر بھی وہ جائے گی، وہ زندگی ختم کرتی جائے گی، چاہے انسانی زندگی ہو یا حیوانی زندگی ہو، پرندوں کی ہو یا زمین پر چلنے والوں کی ہو. لیکن ایک گنجائش ہے ان لوگوں کے لیے جو گرنے کے مقام سے دور ہیں. اگر وہ نشیبی علاقوں میں، زمین کے انڈر گراؤنڈ یعنی نشیب میں، جیسے مورچہ ہوتا ہے، اس قسم کا اگر زمین کے اندر، زمین کی سطح کے نیچے تک اگر آپ بیٹھ جائیں یا لیٹ جائیں تو آپ کو بچنے کا پھر امکان ہے، کیونکہ اس کے اثرات زمین سے 1 فٹ اونچا جو چیز ہوگی اس پہ اثر انداز ہوں گے. جو زمین کے ساتھ یا زمین کے اندر انسانی یا حیوانی جان ہوگی، اس کی وقتی طور پر بچت ہو جائے گی. کچھ عرصے بعد اس کا اثر جو ہے وہ جب جاتا رہے گا، پھر وہ باہر پھر وہ نکل سکتے ہیں. تو اس کے لیے قبل از وقت آپ نے گھر میں ایک مورچے کی مانند گڑھا بنانا ہوگا، یا کیلر کہہ لو جو انڈر گراؤنڈ ہے، یا سرنگ ہیں جو پہاڑوں میں، وہ بچت کرے گی. زمین پر لیٹ جانے والے بھی نشیبی جگہ پر بچ سکیں گے. لیکن اس میں پھر آپ کو چند دنوں کا کھانا پینا بھی رکھنا ہوگا انتظام کر کے، کیونکہ کچھ عرصہ تک آپ باہر نہیں نکل سکیں گے. جب بھی نکلیں گے آپ کو ایک ہوا کا جھونکا ہی ختم کر دے گا. وہ ریڈیائی لہریں جو ہیں جب تک وہ ہوا میں ہوں گی وہ آپ کی زندگی کے لیے خطرناک ہوں گی. تو اس کے لیے اگر آپ کے پاس موقع ہے ایسا تو قبل از وقت تیاری کرنا یہ ضروری ہے. اس کے علاوہ میں 2 ادویات آپ کو بتاتا ہوں، ہومیوپیتھک کی ادویات ہیں. ایک کا نام ہے کارسینوسین، CARCINOCINE، کارسینوسین. دوسری دوائی کا نام ہے ریڈیم برومائڈ، RADIUMBROMIDE. اس کی 1,00,000 کی طاقت اگر آپ ہر مہینے ابھی سے لینا شروع کر دیں تو اگر وقت پر آپ خدا نہ خواستہ اس ایٹم بم کی رینج میں ہیں تو اس کے اثرات آپ پر کم سے کم ہوں گے. بڑوں کے لیے 1,00,000 کی طاقت ہے، چھوٹوں کے لیے 200 کی طاقت ہے. 10 سال سے چھوٹے، 10 سے 20 سال تک 1,000 یا 10,000 کی طاقت بھی آپ کو مہینے میں 1 بار کھانے سے
عموماً بڑوں کو 1 لاکھ کی دی جائے، چھوٹوں کو 200 طاقت کی دی جائے۔ 200 طاقت کی جو ہے وہ ہفتہ وار اس کو آپ نے کرنا ہے، لینا ہے، اور 1 لاکھ طاقت کی آپ کو مہینے بعد ایک خوراک لینی ہے۔ تو یہ ہے قبل از وقت احتیاطی تدابیر اور اس کا علاج ممکنہ بیماری کے پیش نظر۔ تو یہ آپ کو میں نے آپ کی خدمت میں اس لیے پیش کیا ہے کہ حالات دنیا کے بگڑ رہے ہیں۔ کسی وقت بھی یہ جب جنگ شروع ہو جائے گی پھر کوئی موقع نہیں ملے گا کسی کو، کیونکہ یہ آنن فانن معاملہ ہوگا۔ قبل از وقت اس کو کھا کر آپ اطمینان کر لیں۔ زندگی اور موت خدا کے ہاتھ میں ہے۔ جنوں کو خدا نے بچانا ہے ان کے لیے پھر سبب بھی بن جاتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سے بچنے کی دعا کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ پوری دنیا پر اپنا رحم کرے اور بے گناہ لوگ جو ہے وہ مارے نہ جائیں۔ چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر بھی دبائیں، تو اس کو شیئر کریں تاکہ لوگ جو سن کر اس سے فائدہ اٹھائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔